الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه يا ذي الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك تواً وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحب الزمان ادركنا ولا تهلكنا بحق جدتك سيدة فاطمه. جتنے بیٹھے ہو بی بی دی عزت تے بلند صلوات پڑھو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کشف القلب عن وجه الحسین علیہ السلام اکشف قلبی و قرب المومنین بحق اخیق الحسین علیہ السلام. یا باب الحوائد یا حجاب و المصائب ادرکنی ادرکنی فی سبیل اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وحجل فرج ہم کیم آل محمد عبادتی قبولیتی خاطر مل کے سلوات پڑھو. اپنے اپنے ٹورے دی قبولیت دی خاطر سلوات پڑھو. میں ڈیوٹی پاک چھوڑا. تو جو ہے اگر جناب جی طبیعت تہر و پاکیزہ ہوئے تھا میں تطہیر علی گھرانے دا چند منٹ ذکر کرا. اللہ سلامت رکھے. شام دوست ہے نا حس رہب مدینے آیا اولاد گھنن دی خاطر جبند دی نگاہ میرے پاس ہے. مدینے آیا اولاد گھنن دی خاطر محمد مصطفیٰ دے دروازے تے آکے انما یرید اللہ دی آیت پڑھی ہے. محمد مصطفیٰ دروازے تے ان پوچھنا کی تنے کتھو آئے تے کیویں آئے. اپنے آپ کو دے شہد میں کہیں غلط دروازے تے پہنچ گیا فرمین دن دروازہ ہی ٹھیک تے آگیا جنہ تیکو بھیجائے انہ فقط میرا تعرف کرائے کو جو ہی ہیں جنہ دا تعرف میں محمد مصطفیٰ کراوڑا ہے. کو جو ہی ہیں جنہ دا تعرف میں محمد مصطفیٰ کراوڑا ہے. این گھارے چھ کلینک تے این شفا خانے تے پانج نہیں ہے سبارہ بارہ نہیں چھوڑا کو جا آگئے ہیں تے کو جا آوڑے ہیں. فرمین دن شام میں چو آیا تھا اولاد گھنن دکھاتے رہے ہیں. محمد مصطفیٰ فرمین دن میں رکھا میں ہی تھا ہی کھڑو کہ لوہ محفوظ تا مطالعہ کرنا لکھی ہے یا کوئی نہ میں رکھا میں اسم بولو تائی میں پڑھنے زمان بولو تائی میں اپنا ٹائم پورا پڑھنے بسم اللہ تعالی میں رکھا میں ہی تھا ہی کھڑو کہ لوہ محفوظ تا مطالعہ کرنا لکھی ہے یا کوئی نہ آدھے مولا جی نہ لکھی ہوئے میرے مولا فرمین دن پریشان نہ تھی گارج کو جو ہی ہیں جرے لکھوائیں دن محمد مصطفیٰ نے مطالعہ کی تافر میں نے لکھی کوئی نہیں جیلے اللہ جنبی اکھنا کوئی نہیں وہ تو روندہ ہویا ٹور پی ہے. مدینہ دی تری جی گلی مردہ پی آئی پائن سال دا میرے بچپنے بادشاہ حسین دا رہب دے پاسے دیکھ کیا دین رہب آنکھیں تا نانے کنو اولاد میں گھنا دے وہاں فرمین دن تو کوئی پتہ جو میں کو رہبا دن تو کوئی پتہ میں اولاد گھنا نیا تقدیر نے رہب دا ہاتھ نہ پہ تقدیر تقدیر نے رہب دا ہاتھ نہ پہ گھن کے دربار محمد مصطفیٰ چین نانا ہی کو خالی کیوں لائے ہوئے اللہ دے نبی فرمین دن جان کے نانا ہی کو خالی کیوں لائے ہوئے فرمین دن جان کے میں جان دا ہم ایک کیس بات میری عدالت چامنے تے گواہ کون کون ہو سن حسین نانے دی جھولی اچھ کھڑو گئے آخری فضیلت جملہ حسین نانے دی جھولی اچھ کھڑو گئے ایک بہن چپیس نانے دے گال لیتا ایک ہاتھ کی تے شبیر بلند فرمین دن رائے میری عزت کو میرا نانا جاندہ ہے میرے مقام کو میرا بابا علی جاندہ ہے میرے مرتبہ کو میرا بھیرا حسان جاندہ ہے نانے دی جھولی اچھ کھڑو گئے میں اتنا بلند آئے ہاتھ تے میرا لوہ محفوظ تے دسا کتنے لکھا اولاد پاک اس نامت رکھیں جیسا کتنے لکھا اولاد جتنے چاہو لکھ سکتے لیے جنہیں دعا کریں جملہ بھی رہنا ہے میرے بعد مولاد عظیم لفظ عظیم بھی چھوٹا ہے اس تو بھی زیادہ عظیم مولاد مضامین بڑھتے مجید فرمین دن رہب اگر تو چپ نہ کریں دا ماشاءاللہ لیڈی ایک پاس نانے دی امت ہویا بے پاس شبیر دیتا ہویا نانا ہونا
قرآن لوہے محفوظ دا مطالعہ کرو. فرمائیں واہ حسین جتا ایکو نہیں اوتھا سات لکھے کرو. جب امید تو زیادہ ملے خوش تھی نہ شبیر منگڑ رہے بھیک آیا تو مل سات گئے. مولا اجازت میرا مولا فرمائیں میں دی تیری اجازت میرے کول کوئی نہیں, تو نے نانے کول میں نہیں, تو نے بابے کول فرمائیں نہیں, تیرے پھر حسن کول فرمانے نہیں. مولا یہ تو علاوہ تمہیں کوئی نہ ہی نہیں جاندا. میرا مولا فرمانے میری ایک چار سالاں دی بہن ہے, جدوں کو پتہ لگے نا کوئی شام دا مہمان ہے, اجما مہمان ہی میں دہیں دا کھانا ہی میں آپ پکیندی ہے. بس میں اتنا پڑھنا ہے پر یہاں کھا کو زیادہ انتظار نہ کرا. مہمان ہی میں دے ان کھانا ہی میں آپ پکیندی ہے. دو یترے دی تفصیل نہ نہ پڑھدا. دو یترے دی ریحا بی بی دے ہاتھ تے پکے ہوئے کھانے کھا دے. تریجے دی شجرت الوداع تک چارے پہنچاونا ہے. ساریاں دے قدمیں تے ہاتھ لایا, تیرے شبیر علیہ السلام دے قدماں تے ہاتھ لایا, میرے امام نے دے ہاتھ چا کے ہاں نہ لیں. پر میں رہب لفظ سمجھائے بھائی رہب, اج میں وستا کوئی شاید دل ہوئی تا مانگ تے مولا پتراں دی حسرت تے تسا پوری کر چھوڑیے. میرا امام فرمیندے نے حکم پیا دینا کوئی شے مانگ تے مولا تواڈے تے حکم میں وقت منگدا. میرا مولا فرمیندے مانگ تے مولا جے باپ کو لایا وے اک کرا دیکھنی اس جے باپ کو لایا وے اک کرا دیکھنی اسو شبیر دے آنسو لنے نا دے مولا نہ آوے شام دا اوکھا پندے. میرے امام دے رہے وہ میں کلا نہ آسا میری بھینی نہ آلا سا. اللہ مان بھی اللہ مان بھی میں کلا نہ آسا میری بھینی نہ آلا سا دے مولا تیری بھین تے شام. میرے امام دے جو ممبر تیری ٹھائی ہے میرے نانا, میرے نانا دنیا تو ٹروے سی, میں نانے دے دکھا چ روسا, میرے اللہ کو میرے روان پسند نہ سی, میرے اللہ میں کو نانے دے شکل اللہ پتر دے سی ہو سی میرے تے پھلے سی میری بہن. میں ہوں دی بارات گھن کے بارہ ربی الاول کو تیرے شہرے تے سا ادے مولا میرے کول نہ سو جرے لفظ ادب دے سن کے روندے ہو. میرے امام دے اون ٹائم میری سواری دیوا گھونیے کہیں بہن دے ہاتھ جی تائیں آکھا تا وقت میں ضرور آسا. رہب چند قدم چاہے وقت میرے امام صدی فرمانے رہب میرے قریب آنا مولا حکم. میرے امام دے تکو ٹور کے صدی وجہ تویں تائیں مجھا بہو پیئے تکو ٹور کے صدی وجہ تویں جری تکو گل میں ہون کرنی ہے تکو بھولے نہیں مولا حکم. میرے امام فرمانے رہب کدا ہاں بھول کے بھی کہہ دیا دا تماشا نہ لے کے سب کے تھی پھولے رہے بھٹور پیا شام چاہ کے وس پیا تے شبیر اجڑ گیا اٹھاوی رجا دی گڑی دی دیگر کو میرے امام نے وطن چھوڑا. بسم اللہ ترے جملے آ کے سید ادا ویڑ کرا اٹھاوی رجا دی گڑی دی دیگر کو دین بچاون والا قافلہ کھا علی اکبر دی برات کھا یا علی دیاں دیاں دے جنازے کھا علی اکبر دی برات اٹھاوی رجا کو ٹر پئی. بسم اللہ بی بی اگے جیندی میں او تا کم جے تک ویڑے جام. بسم اللہ کرام سیدادہ دن آ خلی بادشاہ دیاں دھیاں دے جنازے مسد کے تھی پوا 28 رجب کو تر پئی دو محرم کو کربلا. میں کافی سارا مضمون چھوڑ دیتا ہے. دو کو کربلا ہے ترے گزری چار پانچ چھ سات سات محرم کو علی اکبر دی برات ہے. براتیاں دا ایڈا رش ودا جو پھوپیاں تسیاں رہ گئیاں براتی پانی پیندے رہے. اٹھ گزری نو گزری انگلی تے گنو پانچ منٹ نو گزری داہویں دا دی. بسم اللہ کرا داہویں دا دی چڑھے نو لکھ براتی ہے. جملہ سمجھے بھائی نو لکھ براتی ہے جعفر حسین نو لکھ براتی ہے چھوئے ایک براتی اگا ود ہے اون پوائے علی اکبر کو ہار. سمجھے بھائی اون پوائے علی اکبر کو ہار ہار دے آخرے چاہیے ایک پھول پھول دے نال کھا رہی جرا جگر چ لگا ہے. داہویں دی صبح کو علی اکبر سرخ قالین تے سم پی ہے. حسین دے سونے پتر دی شادی ہے. میرے امام نے قاسم دے ٹکڑے ویل گنائے ول عباس دے بازو ویل گنائے ول اس اے ول علی اصغر دا سر ویل گنائے شبیر کو دا سونا تے پیارا ہی پتر. میرے امام نے وقت اپنا سر ویل گنائے جے 18 سال برکے چ پلا او پہلے پہلے اپنی چادر ویل گنائیے. اے ہوئی ہے علی اکبر دی شادی تے بارات 11 محرم کو ٹری کربلا اچ برات ترتیب کے ترتیب دسا کے وین پیا کرے نا جدا کہیں دی شادی ہوے بنرے دے پیو دی حسرت ہوندی ہے جو میں سونی سواری تے سوار ہوواں. او زمانہ دیکھے حسین دے اکبر دی شادی ہے میرے امام نے سواری پسند کیتی ہے نیزے دی چوڑی
ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਬਗੈਰ ਪਲਾਣਾ ਤੇ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਸਵਾਲ ਪਰਦਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਹਸਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਸਾਂ ਨਵੇਂ ਜ਼ੇਵਰ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲਾਹੂੰ ਤੇ ਨਵੇਂ ਜ਼ੇਵਰ ਪਾਉਂ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜੋ ਸ਼ਾਦੀ ਹੈ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀਆਂ ਫੁੱਫੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ੇਵਰ ਲਹਾ ਕੇ ਕਮੀਆਂ ਛਵਾਂਡਾ ਛੋੜੇ ਨਵੇਂ ਜ਼ੇਵਰ ਕਈ ਬੀਬੀ ਇੰਜ ਪੈਣ ਕਈ ਬੀਬੀ ਇੰਜ ਪੈਣ ਇਹ ਬਰਾਤ ਰਵਾਨਾ ਹੋਈ ਯਾਰਾਂ ਮੁਹਰਮ ਕੋ ਰਹਿਬ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਹੀ ਬਾਰ ਰੱਬੀ ਲਵਲ ਦਾ ਰਹਿਬ ਨੌਕਰਾਂ ਕੋ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਆ ਕੇ ਸਮਾਨ ਖਰੀਦੇ ਸਮਾਨ ਖਰੀਦ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਚੈਸ ਅਜਾ ਦੂਜਾ ਨਾ ਚਾਇਆ ਯਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਕੋਨੇ ਚ ਇੱਕ ਭਜਦਾ ਹੋਇਆ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਦੇ ਬਾਗੀ ਦੀਆਂ ਭੈਣੀਆਂ इंतजार नहीं किता उठों छलांग मारिए जमीन ते आया है बेहोश हो गया है नौकरा तलिया मलिया जद आंखों खुलियों अले शाम तो गुजर गई है दो कैदी हैं वड़ा कैदी रात रोंदा है छोटा बाबे दी रात बुझेंदा है आदान दे जल जल रो परदा दारा दा पूरे जी बाबा मैं नौकर अकल मार क्या दे कितों दवसदा सैयदा दे मदीने दवसदा ਕਿਥੋਂ ਪਿਆਣਾ ਸਯਦਾ ਦੇ ਕਰਬਲਾ ਚਵਾਂਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਆਦੇ ਸਾਰੀਆਂ ਮਨੇਂਦਾ ਇਹ ਨਾ ਮਨੇਂਦਾ ਜੋ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਦਵਸਦਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮਾ ਦੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਮਨੇਂਦਾ ਅਜੇ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਦਵਸਦਾ ਹੋਇਆ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਤੇਰੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਛੁੜਾਵਿਆ ਸਯਦਾ ਦੇ ਨਾ ਰੋਆ ਜਦਾ ਮੈਂ ਤੁਰਾਂ ਵਾਲੇ ਸ਼ਬੀਰ ਘਰ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਅਜੇ ਕੋਈ ਦਈ ਭੇਜਿਓ ਵੀ ਆ ਵੱਡੀ ਲਜਪਾਲ ਹੁੰਦੀ ਆਲੀਆ ਭੇਣੇ ਉਹ ਤੇਰੀਆਂ ਕੈਦਾਂ ਛੁੜਾਵਿਆ ਸਯਦਾ ਦੇ ਜਦਾ ਮੈਂ ਰਾਉਂਦੀ ਭੇੜੀ ਘਰ ਪੋਇਲਾ ਹਈ ਆਦੇ ਆਪੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਝੂਠੀ ਨਹੀਂ ਜੁੜਦਾ ਮੰਗ ਦੁਆ ਸ਼ਾਲ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਾਤ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਵੇ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਬੇ ਪਾਸ ਕੰਡ ਕਰ ਕੇ ਆਦੇ ਬਰਾਤ ਆ ਗਈ ਹੈ ਸਜਾਣ ਜੋਦਾ ਸਯਾਦਾ ਦੇ ਅਕਬਰ ਬਰਾਤੀ ਗਲੇ ਦੇ ਵਜ਼ੇਲੀ ਆਦੇ ਸਾਡੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਆਦੇ ਮੇਰੇ ਕਬਜ਼ੇ ਚੋਵਿਆ ਤਨੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜਾਤ ਨਾ ਹੋਇਆ ਭੈਣ ਦੀ ਝੋਲੀਏ ਚ ਹੋਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਚ ਹੋ ਜ਼ਾਲਿਮ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਚ ਆ ਕੇ ਨਕਦੀ ਜ਼ੇਵਰ ਜਮਾ ਕਰੇ ਨੇ ਸਰ ਘਿਣ ਕੇ ਤੁਰੇ ਇਹ ਜ਼ਾਲਿਮਾ ਦੇ ਸਰ ਕੱਲਾ ਨਵੇਂ ਸੀਨਾ ਕੈਦੀਆਂ ਕੋ ਨਾਲ ਖੇਲਵਾਲ ਕੈਦੀਆਂ ਕੋ ਨਾਲ ਖੇਣ ਕੇ ਤੁਰੇ ਬੀਵੀ ਕੋ ਆਦੇ ਤੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਮੈਂ ਦੇ ਕੋਨੋ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਦਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜਦਾ ਹੈ ਇਹਦੀ ਬੀਵੀ ਅੱਗਾ ਵਧੀਆ ਕਲ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦੇ ਬੀਬੀ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋ ਸਰਦਾਰ ਬੀਬੀ ਕੌਣ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਅੰਜਨ ਦੇ ਚੋਲੇ ਤੇ ਖੂਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਆਦੇ ਬੀਬੀ ਕਿਆ ਪਸੰਦ ਕਰੇ ਸੋ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਰੋਵਣ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਮੇਰੇ ਭੀਰਾ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਮਾਰੇ ਮੇਰੇ ਪਤਰੀ ਜੇ ਕੁੱਠੇ ਮੇ ਕੋ ਰੋਵਣ ਕਹੀ ਨਹੀਂ ਨੀਤਾ ਆਦੇ ਬੀਬੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਰੋ ਜਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਾਤ ਸੁਣੇ ਹੂੰ ਅਲੇ ਨਾ ਰੋਵੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਆਪਣੇ ਰੁਨੀ ਆਦਲ ਪਿਓ ਦੀ ਧੀ ਆਈ ਹੈ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਅਸਗਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਸਿੱਖ ਦੀ ਵਧੀਆ ਵੇ ਕਰ ਵੈਣ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਬੋਲੀ ਨਾ ਬੋਲੇਂਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੀ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸਹਿਰੇ ਪੈਂਦਾ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੁਣ ਮੈਂ ਰੋਵਾਂ ਆਦੇ ਬੀਬੀ ਬੇਸ਼ੱਕ ਰੋ ਬੀਬੀ ਆਦੇ ਸਫ਼ਰ ਵਧੀ ਕਰੇਂਦੀ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਕੀ ਵਰਵਾ ਦੇ ਭਰਾ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਨਾਚਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਸਜਾਦ ਕੈਦੀ ਦਾ ਬਾਬਾ ਅਕਬਰ ਦਾ ਬਾਬਾ ਦੇ ਨਾ ਨਾਚਾ ਇਹਦੀ ਤੌਣੇ ਬਰਾਤ ਆਉਣੀ ਹੈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਕੀ ਵਰਵਾ ਦੇ ਭਰਾ ਦੀ ਅੰਧੀਆਂ ਦਾ ਨਾਚਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੇ ਲੁੱਟੀ ਕਬਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਮਾਲਕ ਸੁਗਰਾ ਦਾ ਬਾਬਾ ਅਜਾ ਤ੍ਰੀ
बाबा मैं नौकर में तो तुझे अखा कुरे दखना आखरी बैण जी बाबा मैं नौकर आज रोवना चाहनी है आखरी तरीका है अपने नाल ना मिला बीबिया जे जे मेरा ना सुन आईवा तो थाना खड़ो मेरे करीबा मेरे सर देवाल खोल ए बीबिया दे सर देवाल खोल बीबिया जे मिट्टी चा के मेरे सर चपा मिट्टी पइए तलिया ते के उठिए हुसैन दी भेड़ करबला ले पास मो कर के दिया लिया जवार जाहिद अब्बास बलोच साहब हूँ तुहाडे सामने।